बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हकीकत टी वी वाले साहब ने और इमरान रियाज ख़ान ने जो मौजूदा कैबिनेट का नक्शा खींचा है और जिस तरह से मुल्की सूरत हाल का तजिया पेश किया है, मुझे बहैसियत आर्मी अफसर और बहैसियत एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी के शर्म महसूस हो रही है। यकीन कीजिए कि ऐसे प्राइम मिनिस्टर के सामने मैंने अपने आर्मी चीफ़ को बैठे हुए देखा है जिनके ऊपर करप्शन के इल्ज़ामात हैं, जो ज़मानत के ऊपर हैं और क्या कुछ नहीं है। अल्लाह के बंदों, क्या पूरे पाकिस्तान में कोई एक आदमी भी आपके पास ऐसा नहीं था जो कुछ किरदार का मालिक हो, कुछ समझ बूझ वाला हो। चलो दीनी नुक्ता नज़र से तो आप का मामला बड़ा ही खौफनाक है। दुनियावी लिहाज से भी आपके अंदर कोई सेंस नहीं है, कुछ ज़रा बराबर अकल नहीं है। असल में फिर घूम फिर के बात उधर ही आती है, ये अल्लाह का अज़ाब है आपके ऊपर, ये अल्लाह का अज़ाब है। उसकी शक्लें हैं जिस तरह मालिक सूरह अल-अनाम के अंदर बयान फरमाता है कि हम बाज़ को ताकत दे के दूसरों को अज़ियत देते हैं, ये हमारे अज़ाब की किस्मों में से एक किस्म है। और एक की ताकत का मज़ा दूसरे को चखाते हैं। पहले इनके साथ मामलात होते रहे हैं और अब जब इनके पास एक ताकत आई है तो पहले दिन ही शहबाज शरीफ ने कह दिया कि कानून अपना रास्ता पकड़ेगा, कानून ने आपको नहीं पकड़ा, दूसरों को पकड़ेगा। खालिस इंतकामी कार्रवाइयाँ हैं। और अब वो इंटीरियर मिनिस्टर बने हैं राना सनाउल्लाह साहब, तो उसके बाद ज़ाहिर बात है वो अपने बदले लेंगे। ये अल्लाह का अज़ाब है। अल्लाह के बंदो, ये जमहूरियत जो है ये खालिस मुशरकाना और काफराना और तागूती निज़ाम हुकूमत है, बदतरीन मुशरकाना निज़ाम है, बदतरीन, जो 75 साल से आजमा रहे हो और ख़ुद फरेबी के अंदर मुब्तला हो कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। ना उनको ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब पता था उस वक्त जब उन्होंने सियासी नारा लगाया था, और ना अब ये दोबारा इसको लगाने वाले ज़ोर देते हैं हमारे साबका प्राइम मिनिस्टर भी कि पाकिस्तान ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद के ऊपर बना था और ला इलाहा इल्लल्लाह से बंदा दिलेर हो जाता है। ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वाला फिर शिरक नहीं करता है, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने वाला फिर किसी के आगे नहीं झुकता है। और पता चले किसी तकरीर से फारग होने के बाद जाके मज़ार के सामने झुकेंगे, लेट जाएंगे उसके सामने जाके सजदे करेंगे और फिर मानेंगे भी नहीं। जिस तरह नवाज शरीफ अपनी करप्शन नहीं मानता है, इसी तरह इमरान खान साहब अपना शिरक नहीं मानते हैं और ना ही फजलुर रहमान अपना शिरक मानने के लिए तैयार है। हकीकत ये है कि सारे के सारे शिरक के अंदर डूबे हुए हैं, ये शिरक के अंदर डूबे हुए हैं। ये मज़ारों की परस्तिश करते हैं, ये पीरों की पिंडलियाँ दबाते हैं, ये चादरें चढ़ाने वाले, ये उर्स और मेले करने वाले और शिरक की हिफाजत करने वाले ये लोग हैं। ये चंद दिनों के ऊपर ये ज़मीन के बोझ अपने अंजाम को पहुंचेंगे। इससे पहले कितने हैं आए हैं और कितने चले गए। अल्लाह के बंदो, जहन्नम मुंह खोले हुए तुम्हारा इंतज़ार कर रही है। एम्बुश जिसे कहते हैं, फ़ौजी हमारे भाई इसको समझते हैं एम्बुश क्या चीज़ होती है। जहन्नम घात लगाए बैठी है आपका, आपके अकीदे में ख़राबी की वजह से, शिरक की वजह से, कुफ्र की वजह से। और ये सारे आपस में जो लड़ रहे हैं, ये हक़ और बातिल की जंग नहीं है, ये सारे बातिल आपस में टकरा रहे हैं। जो हक़ को मानते ही नहीं है, उन्होंने हक़ की खातिर जंग क्या लड़नी है। तो बहरहाल हमने तो पाकिस्तान की सालमियत की कसम खाई थी। मुझे हैरानगी होती है इस तरह के अल्फाज सुन के कि फ़ौज जो है वो सियासत में मुदाखलत नहीं कर सकती और ये नहीं कर सकती और वो नहीं कर सकती। क्यों नहीं कर सकती भाई बताइए ज़रा। बड़े बड़े अफसर हैं उसके अंदर, पढ़े लिखे लोग हैं और कसम खाई हुई है जिन्होंने, तो जब पाकिस्तान को डूबता हुआ देखेंगे तो नहीं मुदाखलत करेंगे, नहीं करनी चाहिए उनको। और ख़ास कर चोरों डाकुओं की जब हुकूमत आ जाए, ऐसे मिल के ऐसा माहौल पैदा कर दें और बैरूनी साजिश का वो हिस्साकार बने, पूरी तरह हर चीज़ आपके सामने है किस तरीके से अमेरिका ने, ज़ाहिर बात है साजिश होती है फिर मुदाखलत होती है, और किस तरह धमकियाँ दी गई हैं, सब कुछ ये देख रहे हैं अपनी आंखों से। और ज़रा बराबर इनके ऊपर ज़रा भी इस चीज़ का असर नहीं होता है। क्या तुम में कोई एक आदमी भी ऐसा नहीं है जिसके अंदर ज़रा सेंस हो, साहिब इक़्तिदार लोगों, सारे इसमें शामिल हैं, सारे,
چاہے سیاسی قائدین ہوں، چاہے مذہبی لوگ ہوں، چاہے ہمارے فوجی حکمران ہوں، سارے کے سارے اس کے اندر ایسا لگتا ہے ملے ہوئے ہیں۔ بڑا افسوس ہوا ہے مجھے شرم آ رہی ہے ایز اے پاکستانی آفیسر یہ سب کچھ دیکھتے ہوئے۔ بہرحال میرا کام ہے سمجھاتے رہنا۔ میں اس سے پہلے بھی آپ کے ایک شرک کی نشاندہی میں نے کی ہے، نام لے کے۔ عمران خان صاحب کے شرک کی میں نے نشاندہی کی ہے، فضل الرحمان کے شرک کی نشاندہی کی ہے، خادم حسین رضوی، طاہر القادری، طارق جمیل، خود آرمی چیف، یہ سارے کے سارے جہاں جہاں ان کے شرک کے اندر کمزوریاں ہیں یا شرک کی کمزوریاں ہیں یا شرک کی آمیزش ہے ان کے اندر، بحیثیت پوری قوم بھی یہ شرک کے اندر ڈوبی ہوئی قوم ہے، اکثر مشرکین والا معاملہ ہے۔ اور پوری طرح قرآن کی وہ آیت ان کے اوپر فٹ آتی ہے سورہ یوسف کی، وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُم بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ، کہ اکثریت اس طرح ایمان لانے کا دعویٰ کرنے کے باوجود ہوتے مشرک ہیں۔ تو اللہ کے بندو، یہ قوم فرقوں میں بٹی ہوئی ہے، کوئی بریلوی بنا دیا گیا، کوئی دیوبندی بنا دیا گیا، کوئی اہل حدیث بنا دیا گیا، پھر یہ سیاسی طور پر گروہوں میں بٹے ہوئے ہیں، ایک دوسرے کو لان تان گالی گلوچ لوٹے پھینکنا چند دن پہلے جنہوں نے پنجاب اسمبلی میں کیا ہے، اللہ اپنی پناہ میں رکھے۔ اور جناب وہ چودھری صاحب بددعائیں دے رہے ہیں، جیسے خود جناب وہ حاجی صاحب ہیں، اس سے پہلے وہ خود کیا کچھ کرتے رہے، انہی گروہوں کو یہ سزائیں مل رہی ہیں۔ یہ تو دنیا کے اندر ذلت اور خواری ہے، جو مرنے کے بعد تمہیں آگ لگنے والی ہے اور ذلت اور خواری تمہارے حصے میں آنے والی ہے قوم کے لوگوں، اس کا تم تصور نہیں کر سکتے ہو۔ بہرحال میں اپنی قوم سے یہ ضرور کہوں گا کہ یہ اپنی دنیا کی خاطر، پھر میں کہہ رہا ہوں، یہ اپنی دنیا کی خاطر تمہاری دنیا اور آخرت دونوں برباد کر رہے ہیں۔ لہٰذا ان کے پیچھے چلنے کا مطلب، ان کے پیچھے دوڑنے کا مطلب اپنی ہمیشہ کی آخرت برباد کرنا ہے، اور وہاں جہنم کی آگ کے اندر آپ کو کھینچ لے جائیں گے۔ یہ پورے کے پورے جلسوں سمیت، پوری پارٹیوں سمیت یہ وہاں جائیں گے۔ یہ ساری کی ساری شیطانی پارٹیاں ہیں، جتنی بھی یہ سیاسی پارٹیاں ہیں یہ ساری شیطانی پارٹیاں ہیں، اور جتنے بھی یہ مذہبی فرقے ہیں، مسلک ہیں، یہ بھی ساری کی ساری ہر اول دستہ ہے شیطان کا۔ تو لہٰذا اپنے دین کو سمجھنے کی کوشش کرو۔ اللہ کی کتاب آپ کے پاس موجود ہے۔ میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ اللہ کی کتاب کے لیے اتنے سنجیدہ ہوں جتنے 73 کے آئند کے لیے مرتے جا رہے ہیں۔ کبھی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ اسلام کو خطرہ ہے، اور ہمیشہ کہتے ہیں جمہوریت کو، یعنی شیطانی دین کو خطرہ ہے۔ شیطان کے ایجنٹ ہمیشہ یہی کہیں گے جمہوریت کو خطرہ ہے، جمہوریت کو خطرہ ہے۔ جمہوریت کیا ہے؟ ایک خالص شیطانی طرز حکومت ہے، ویسٹرن کا یہ نظام ہے، یونانیوں کا یہ نظام ہے، اس کی خاطر یہ لڑے جا رہے ہیں آپس کے اندر۔ یہ بہت ہی افسوسناک معاملہ ہے، یقین کیجیے، ترس آتا ہے آپ کے اوپر، ترس آتا ہے، تمہیں ہوش نہیں ہے، تمہیں کدھر دھکیلا جا رہا ہے۔ جس طرح اس بکرے کو نہیں پتہ ہوتا ہے کہ اس کو ذبح خانے کی طرف لے جا رہا ہے یا کہاں لے جا رہا ہے، اسی طرح اس قوم کو کوئی معلوم نہیں ان کے لیڈر ان کو کہاں لے کے جا رہے ہیں۔ لیکن قرآن اور صحیح حدیث کی روشنی میں اگر تھوڑا سا بھی کسی کے اندر سینس ہو تو وہ جب دیکھتا ہے تو پوری طرح محسوس ہوتا ہے یہ قوم گمراہی کی اتھاہ گہرائیوں کے اندر گر گئی ہے، اور یہ خالص مشرک بن گئے ہیں۔ ان کے عقیدے مشرکانہ، ان کے اکابرین مشرک عقیدے رکھتے تھے۔ ان کے والد صاحب بھی مزاروں کے اوپر حلوے بانٹنے والے، چادریں چڑھانے والے، عرس اور میلے کرنے والے، یہ سارے کے سارے جو ہے شرک کے اندر ڈوب گئے۔ للہ توبہ کرو، معافی مانگو اپنے مالک اور خالق سے۔ یہ چند دنوں کی یہ آپس میں آپ کی جنگیں ہیں، اور آپ کا وقت ضائع ہو رہا ہے، شیطان آپ کا وقت ضائع کر رہا ہے، اور آپس میں آپ کو لڑا کے آپ کو اصلی طرف آنے ہی نہیں دے رہا ہے۔ لہٰذا ان سب قائدین سے میری گزارش ہے کہ ایمان خالص کو سمجھنے کی کوشش کرو۔ یہ ہے اصل چیز جس کی خاطر آپ توانائی لگائیں گے تو اللہ کے راستے میں ہوگا، اس کی خاطر آپ کا پسینہ نکلے، اس کی خاطر آپ کا مال لگے، آپ کی جان لگے، آپ کی شخصیت لگے۔ یہ جو شخصیت آپ کو اللہ تعالیٰ نے دی ہے، معاشرے کے اندر ایک بڑا جو مرتبہ آپ کو دیا ہے، یہ ایسے نہیں دیا اللہ تعالیٰ نے۔ اس کی پوچھ ہوگی، اس کا سوال ہوگا کہ ہم نے اس لیے آپ کو صدر بنایا تھا کہ آپ شرک کے دائی بنے اور شرک کے رکھوالے بنے، اس لیے پرائم منسٹر بنایا تھا کہ آپ ان بتوں کو قائم رکھیں، اس لیے آپ کو آرمی چیف بنایا تھا کہ سارے شرک اور کفر کی محافظ بن کر تم اور کہیں کہ ہم تو بالکل نیوٹرل ہیں جی۔ کیوں نیوٹرل ہیں جی؟ جب پاکستان کی سالمیت کو خطرہ ہو پھر آپ نیوٹرل نہیں رہ سکتے ہیں۔ آپ کو بڑا رینک ملا ہے، آپ کو اللہ نے بڑی عزت دی ہے، اور آپ کا ایک مقام ہے، اور آپ نے سب نے مل کر اس ملک کے لیے خیر خواہی کا کوئی جذبہ ہونا چاہیے۔ اس ملک کی سالمیت کے لیے آپ اکٹھے نہیں ہو سکتے ہیں، اور شیطانی قوتوں کے ہاتھوں میں اس طرح کھیل رہے ہیں جس طرح بچہ کھیلتا ہے۔ افسوس، صد افسوس آپ کے اوپر۔
اللہ تعالیٰ آپ کو سمجھ دے، اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ ہمارے سرحدوں کی حفاظت فرمائے، چوروں ڈاکوں اور غداروں سے اللہ اس کو پاک کرے۔